کے دشمن پہ لعنت، پاک سیدہ کے دشمن پہ لعنت، برائے خوشنودی امام زمانہ علیہ السلام بلند تر صلوات۔ اللہم صلی بلا تاخیر اب آپ کے سامنے خطیب آل محمد، خطیب عالم اسلام، خطیب الایمان، شمع رشد و ہدایت، سرمایہ افتخار ملت جعفریہ، دلیل آہو بکا، جناب علامہ ڈاکٹر پروفیسر سید ماجد رضا آبدی صاحب خطاب فرمائیں گے، اور آج اختتام مجلس پر شبیہ گہوارہ شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کی برآمدگی کروائیں گے۔ علامہ صاحب کی آمد پر باواز بلند صلوات پڑھ لیں۔ السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المعروف من غير رؤية والخالق من غير رؤية الذي لم يزل قائما دائما إذ لا سماء ذات أبراج ولا ولا أرض ذات مهاد ولا خلق ذو اعتماد والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الرحمة وخازن المغفرة وقائد الخير والبركة ومنقذ العباد من الهلكة سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون چودہ سو اکتالیس ہجری کے عشرے ماہ محرم کی امام برگاہ بیت الحزن ڈگورا میں آٹھویں تقریر سماعت فرما سلسلے گفتگو مسلسل فضائل آل محمد اور مصائب آل محمد کے حوالے سے جاری اور ساری مجالس کا موضوع فضائل و مصائب آل محمد ہی ہے اور وہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، اس لیے کہ یہ طریقہ کار کسی عام انسان کا نہیں بنایا ہوا ہے،
اللہ نے کہا ہے کہ جہاں مجلس ہوگی وہاں ذکر علی ہوگا، جہاں پہ لفظ مجلس آ جائے گا وہاں ذکر علی ہوگا۔ زینو مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب لأن ذکرہ ذکری و ذکری ذکر اللہ و ذکر اللہ عبادہ۔ اپنی مجالس کو زینت عطا کرو ذکر علی سے، اس لیے کہ علی کا ذکر میرا ذکر ہے، میرا ذکر اللہ کا ذکر ہے، اور اللہ کا ذکر عبادت ہے۔ یعنی مجلس میں اگر ذکر علی نہیں ہے تو مجلس میں زینت نہیں ہے۔ یہ پیغمبر کا فرمان ہے۔ تو اب صرف مجلس ہی کی بات تھوڑی ہے، مجلس ہی کی زینت ذکر علی تھوڑی ہے، قرآن کی زینت بھی ذکر علی ہے۔ اللہ نے ذکر علی کو قرآن کی بھی زینت بنایا ہوا ہے، یعنی جس کلام کی ابتدا ہی نام علی سے ہو جائے وہ کلام کتنا بابرکت ہو جائے گا۔ قرآن کی ابتدا علی کے نام سے ہو رہی ہے، قرآن کا آغاز علی کے نام سے ہو رہا ہے۔ آپ کو نہیں پتا، یقیناً آپ کو پتا ہے قرآن کا آغاز علی کے نام سے ہو رہا ہے۔ قرآن کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور علی کہتے ہیں بھائی بسم اللہ میں ہی تو ہوں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ علی سے، علی کے ذریعے سے اعلیٰ کو سمجھا جائے، علی کے ذریعے سے اعلیٰ کو سمجھا جائے۔ وہ اعلیٰ جو جلی ہے، وہ اعلیٰ جو اعلیٰ ہے، وہ اعلیٰ جو اکبر ہے، وہ اعلیٰ جو محمود ہے، وہ اعلیٰ جو عرفہ ہے، وہ اعلیٰ جو احد ہے، وہ اعلیٰ جو صمد ہے، وہ اعلیٰ جو احد ہے، وہ اعلیٰ جو لم یلد ہے ولم یولد ہے، وہ اعلیٰ جس کا جیسا کوئی نہیں، اس کو سمجھا جائے اس کے ذریعے سے کہ جس علی جیسے اور 12 علی، ان کے ذریعے سے اس اعلیٰ کو سمجھا جائے۔ کیونکہ دیکھیے سیدھی سی بات ہے، سیدھا سا فارمولا ہے کہ اگر اللہ براہ راست ہر کسی مخلوق کے، جو کہ مسلسل عرض کرتا ہوں، آپ کو پرسوں کی تقریر یاد ہوگی جب میں نے ذات اور مظہر پہ پڑھی تھی، وہ یاد ہے نا۔ تو اگر اللہ بغیر کسی مظہر کے انسان کی سمجھ میں آ سکتا ہوتا تو کبھی بھی اللہ 124,000 کو بھیجتا ہی نہیں۔ ان 124,000 نے بتایا کہ وہ ایک کون ہے۔ لیکن یہاں بات کچھ اور ہے۔ قرآن میں اللہ کا سب سے بڑا تعارف ہے جس سورہ میں، اسے کہتے ہیں سورہ اخلاص، یعنی وہ سورہ جسے سورہ قل ھو اللہ احد کہا جاتا ہے۔ اور یہ سورہ اللہ کو اتنا عزیز ہے کہ جس میں اللہ کا تعارف ہے، اللہ کا تعارف ہے۔ کسی نے مولا علی سے پوچھا تھا کہ آپ، یہودی نے پوچھا، عیسائی نے پوچھا کہ آپ کے اللہ کا شجرہ کیا ہے، آپ کے اللہ کا شجرہ کیا ہے، یعنی ان کے یہاں اللہ کا شجرہ ہونا ضروری ہے۔ اس لیے کہ یہودیوں کے یہاں عزیر اللہ کا بیٹا، عیسائیوں کے یہاں عیسیٰ اللہ کا بیٹا، تو انہوں نے کہا بھائی اللہ کا تو شجرہ ہوتا ہے، اس کا تو بیٹا ہوتا ہے۔ تو اب انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کے اللہ کا کیا شجرہ، ہمارے اللہ کا شجرہ یہ ہے کہ ہمارے اللہ کا بیٹا عزیر ہے۔ عیسائیوں نے کہا ہمارے اللہ کا شجرہ یہ ہے کہ ہمارے اللہ کا بیٹا عیسیٰ ہے۔ آپ بتائیے کہ آپ کے اللہ کا شجرہ کیا ہے؟ تو پیغمبر نے جیسے ہی اس نے پوچھا کہ آپ کے اللہ کا شجرہ کیا ہے، پیغمبر نے کہا قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ توجہ ہے نا آپ کی؟ جو فرمائی آپ نے، تو اب وہ سمجھائیں گے اللہ کو کہ جنہوں نے، جن کو خود اللہ نے سمجھایا۔ دیکھیے اگر آپ یہ کہتے، میں اب سمجھا رہا ہوں آپ کو، اس لیے کہ موضوع بالکل ختم ہو رہا ہے، آج 8ویں منزل ہے، کل نتیجہ آ جائے گا، تو اب نتیجے سے قریب ہو رہے ہیں۔
دیکھیے اب مسئلہ یہ ہے اللہ کو سمجھنا، اصل چیز کیا ہے؟ اللہ سمجھ آ جائے، میرے ساتھ رہیے گا نا آپ میرے ساتھ، اصل چیز ہے اللہ کا عرفان، اللہ کی معرفت، اس لیے کہ وہ ہمارا معبود ہے، اس لیے کہ وہ ہمارا مالک ہے، اس لیے کہ ہم اس کی نماز پڑھو۔ تو جس معبود نے ہم پر شریعت نازل کی ہے وہ معبود ہمیں سمجھ میں آنا چاہیے کہ وہ ہم سے بڑا ہے تو کتنا بڑا، وہ اکبر ہے تو کیسا ہے، وہ اعلیٰ ہے تو کیسا ہے، اس کی ذات کیا ہے، اس کی صفات کیا ہے، یہ سب ہمیں سمجھ، اس لیے کہ اللہ نے کہا ہے کہ مجھے سمجھو، مجھے پہچانو، اور میں نے اپنی پہچان ہی کے لیے مخلوق کو خلق کیا۔ اب وہ چاہتا ہے کہ اسے پہچانا جائے، بچوں کی بھی سمجھ میں آ رہی نا بات، نوجوان جو بیٹھے سارے سب سمجھ لو مسلسل، وہ چاہتا ہے کہ اسے پہچانا جائے۔ اب اگر ہم یہ کہتے ہیں، سمجھانے لگا ہوں میں، اب اگر ہم یہ کہتے ہیں، دیکھیے میں نے ذات اور مظہر والی بات یاد رکھیے گا کہ آگ کی حرارت سمجھاتی ہے کہ کہیں آگ لگی ہوئی ہے، اور کہیں آگ ایسی کوئی آگ ہے ہی نہیں کہ آگ جلے اور گرمی نہ ہو، آگ سے حرارت متصل ہوگی، یعنی جہاں آگ جلے گی وہاں گرمی ہوگی، تو جہاں ذات ہوگی وہاں مظہر ضرور ہوگا۔ آگ جب سے ہوتی ہے تب سے گرم ہوتی ہے، شاید کوئی بات سمجھ نہیں پا رہا، آگ جس وقت سے ہوتی ہے اسی وقت سے گرم ہوتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ آگ جلی اس کے بعد تھوڑا سا عرصہ گزرے گا گزرے گا پھر گرم ہوگی، نہیں، آگ جلتے ہی گرم ہوتی ہے، ابھی ماچس جلائیے گرمی شروع، وہ تو پانی بعد بعد میں گرم ہوتا ہے نا آگ سے جل جل کے، لیکن آگ تو ہے ہی گرم، ابھی آپ نے ماچس سلگائی آپ نے دیکھا گرمی شروع ہو، یعنی آگ میں گرمی ملی ہوئی ہے، کوئی ایسی آگ نہیں ہے جو گرمی کے بغیر ہو، یعنی آگ ہے ذات اور گرمی ہے مظہر، تو ذات اور مظہر ملے ہوئے ہوتے تو کبھی جدا نہیں ہوتے، اس لیے کہ ذات کے ساتھ مظہر کا ہونا ضروری ہے، اسی لیے کہا کہ نحن صفات اللہ، ہم اللہ کے صفات ہیں، صفات ایسے ہیں کہ جو کبھی اس سے جدا نہیں ہوتے، نہیں آپ شاید سمجھے نہیں، مثلا جب آل محمد نے اپنے کو سمجھایا کہ ہم کون ہیں، ہم کون ہیں اور اللہ سے ہمارا رشتہ کیا ہے، کروں بات یا نہیں کروں، تیار ہیں سننے کے لیے، کہ اللہ سے ہمارا رشتہ کیا ہے، اللہ سے ہمارا ربط کیا ہے، سمجھا رہے تھے آل محمد، اور ہمارے یہاں کے بہت بڑے عالم نے یہ روایت لکھی ہے، آغائے شیخ صدوق علیہ رحمان، ان کی کتاب ہے علل الشرائع، وہاں سے میں روایت آپ کے حوالے کر رہا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ جب چاہا آل محمد نے کہ تمہیں بتا، کسی نے پوچھا ہوگا تو آل محمد نے بتایا، معصوم سے پوچھا کہ آپ کا اور اللہ کا رشتہ کیا ہے، آپ کا اور اللہ کا رشتہ کیا ہے، کہا جیسے سورج کا اور کرن کا، جیسے سورج کا اور کرن کا، آپ سمجھ رہے ہیں کہ ذات اور مظہر کا ہونا لازمی ہے، یعنی مظہر ایسا ہو کہ جو ذات سے متصل ہو اور ذات کے ہونے کا اعلان کر سکے، اور آپ کو یاد ہوگا جملہ کہ مظہر اسے کہتے ہیں کہ جو ذات کے پاس ہو تو قدیم نظر آئے اور جو مخلوق کے پاس ہو تو حادث نظر آئے، یعنی وہاں پہنچے تو لوگ سمجھے ویسا ہے، یہاں آئے تو کہیں ہم جیسا ہے، توجہ ہے نا، تو اب اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ اللہ کا پیغام پہلے جبرائیل تک پہنچا پھر مصطفیٰ تک پہنچا، تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ کی ذات کا مظہر مصطفیٰ سے پہلے جبرائیل ہوں گے، اللہ کی ذات کا مظہر جبرائیل کو ہونا چاہیے، اس لیے کہ اللہ سے جڑا ہوا ہے جبرائیل اور جبرائیل سے جڑے ہوئے ہیں مصطفیٰ، سمجھے نا بھائی اس بات کو، مصطفیٰ نے پیغام لیا جبرائیل سے، جبرائیل نے پیغام لیا اللہ سے، یعنی اللہ سے براہ راست جبرائیل لے رہے ہیں اور مصطفیٰ جبرائیل کے ذریعے لے رہے ہیں، تو اللہ سے کون جڑا ہوا ہے؟ جبرائیل، آپ کے کہنے کے مطابق اللہ سے کون جڑا ہوا ہے؟ جبرائیل، تو جب اللہ سے جبرائیل جڑا ہی ہوا ہے
تو پھر جبرائیل پر ہی قرآن کیوں نہیں نازل ہو گیا؟ جبرائیل کو قاصد کیوں بنایا کہ تم یہ پیغام مصطفیٰ تک پہنچاؤ؟ تو پھر جبرائیل ہی کیوں نہیں مصطفیٰ ہو گئے؟ سنے نا میرے ساتھ، پھر جبرائیل ہی مصطفیٰ کیوں نہیں ہو گئے؟ پھر مصطفیٰ الگ کیوں ہیں، جبرائیل الگ کیوں ہیں؟ تو اگر جبرائیل کے پاس ذات کے کسب کرنے کی صلاحیت ہے تو پھر کسی اور کی ضرورت ہی نہیں تھی، پھر اللہ ملائکہ ہی کے ذریعے اپنا پیغام انسانوں تک پہنچاتا، کیوں نہیں پہنچایا؟ سوال ہے، اس لیے میں نے سمجھایا کہ اگر جبرائیل ہی کے ذریعے سے ہر پیغام پہنچ رہا ہے، جبرائیل اللہ کی ذات سے جڑا ہوا ہے، تو جبرائیل ہی کو نبی ہونا چاہیے تھا، جبرائیل ہی کو رسول ہونا چاہیے تھا، اور ہر شریعت ہر قوم پر ملائکہ کے ذریعے فرشتے کے ذریعے پہنچ جاتی، پھر کسی نبی کی ضرورت کیوں تھی؟ تو اب جبرائیل کو کیوں نہیں بنایا، کسی فرشتے کو اللہ نے نبی کیوں نہیں بنایا؟ وجہ یہ ہے کہ فرشتہ نور ہے، نور، بس وہ صرف نور ہے، اور نور انسان کو دکھائی نہیں دیتا، نور اس وقت دکھائی دے گا جب وہ پیکر خاک میں سما جانے کی صلاحیت رکھتا ہو، اس لیے کسی ایسے کا وجود ضروری تھا، کسی ایسے کا وجود ضروری تھا کہ جب وہ انسانوں میں آ جائے تو انسانوں کے لیے قابل تقلید بنے، یہ نہ ہو کہ یہ تو ہمیں نظر ہی نہیں آتا، اس کی اتباع کیسے کریں، اس کی اطاعت کیسے کریں، یہ تو ہمیں دکھائی ہی نہیں دیتا، یہ تو فرشتہ ہے، یہ تو معصوم ہے، اس سے تو کوئی خطا ہوتی ہی نہیں ہے، تو اگر یہ فرشتہ ہو گیا تو کیا بات ہے، ہم سے خطا ہو گئی تو ہم تو خاکی ہیں، اور جب تم نوری ہو تو تم سے تو خطا ہونے ہی نہیں ہے، ہم خاکی ہیں تو ہم سے خطا ہوگی، تو پھر ہم سے کیسا حساب، کیسا کتاب، کیسا حشر، کیسا نشر، کیسی قیامت، کیسی ساعت؟ پھر اللہ کا یہ بندہ جسے انسان کہتے ہیں وہ اللہ کے رابطے کو منقطع کرتا، وہ کہتا ہے فرشتہ ہمارے لیے قابل تقلید نہیں ہے، ہم اس کی تقلید نہیں کر سکتے، اس لیے کہ وہ نور ہے، اس لیے کسی ایسے نور کا انتخاب تھا کہ جو اللہ کے نور کو بھی محفوظ کرے اور بندوں کی خاک کو بھی محفوظ کرے، نوری بھی ہو خاکی بھی ہو، عالم نور کا بھی ہو عالم خاک کا بھی ہو، دونوں جگہ قابل تقلید ہو، فرشتوں کے لیے بھی انسانوں کے لیے بھی. مشکل ہو رہی ہے بات، شاید میں الگ کر رہا ہوں، ابھی ہٹ جاتا ہوں موضوع سے، جیسی بات ہے جب خوش ہو جاتی ہے بات، تو فرشتوں کے لیے بھی اور انسانوں کے لیے بھی، لیکن جب اللہ نے اپنا پیغام اپنے مخصوص مصطفیٰ بندوں تک پہنچایا تو امر کے ذریعے پہنچایا، یاد ہے تقریریں میری، ہر تقریر ایک دوسرے سے جڑی ہوتی ہے، امر کے ذریعے پہنچایا، اور اس امر کا کام یہ تھا کہ یہ اولی الامر جن پر امر نازل ہو رہا ہے ان کی اللہ نے ذمہ داری لگائی، لو علی تم پر امر نازل ہو رہا ہے، حسن تم پر امر نازل ہو رہا ہے، حسین تم پر امر نازل ہو رہا ہے، زین العابدین ہم تم پر امر نازل کر رہے ہیں، محمد باقر ہم تم پر امر نازل کر رہے ہیں، جعفر صادق تم پر امر آ رہا ہے، موسی قاسم تم پر امر آ رہا ہے، علی رضا تم پر امر آ رہا ہے، محمد تقی تم پر امر آ رہا ہے، علی نبی محمد تقی تم پر امر آ رہا ہے، علی نبی تم پر امر آ رہا ہے، حسن عسکری تم پر امر آ رہا ہے، اور اب کا امر اولی الامر پر آ رہا ہے، اللہ کہہ رہے ہیں تم سب پر امر بھیج رہے ہیں، امر بھیج رہے ہیں، علی حسن حسین سب تم پر امر بھیج رہے ہیں، اس لیے تاکہ اس امر کے ذریعے تم سمجھاؤ کہ ہم ہر شے پر قدرت رکھتے ہیں، ہم ہر شے کا علم رکھتے ہیں، تو اب ہر امام پر امر اترا، اور امر اللہ کے اذن سے اترا، یاد ہے نا تقریر میری کہ امر کے ساتھ اذن اترتا ہے، اذن کیا کہتا ہے، اذن کہتا ہے جیسے چاہو استعمال کرنا امر کو، جتنی چاہو تقریریں، جتنی چاہو رفتار بڑھا دینا، جتنی چاہو تقدیر کی رفتار کم کر دینا، اب امر خدا کا، توجہ، امر خدا کا اختیار اولی الامر کے پاس ہے، میں آپ کو قریب ہو کے بات سمجھانا چاہ رہا ہوں تاکہ سب کے ذہنوں میں جو اصل ولایت ہے وہ بیٹھے، اس سے کہانیوں میں نہیں، اصل ولایت، تاکہ اصول سمجھ میں آ جائے، امر اللہ کا اولی الامر پر اتر رہا ہے، اور اولی الامر کو سمجھانا ہے کہ وہ ہر شے پر قدرت رکھتا ہے، تو امر کے اندر، اس امر کو سمجھنا کوئی آسان کام نہیں ہے، امر جو اترتا ہے اس امر کے اندر، جو بھی امر جس کیفیت میں بھی اترتا، ہمیں نہیں پتا کہ امر کے نزول کی کیفیت کیا ہوتی، وہ نور ہوتا ہے، وہ کیا ہوتا ہے ہمیں کچھ نہیں پتا، وہ روح ہوتا ہے یا وہ اندیکھی کوئی صلاحیت ہوتی ہے، کچھ نہیں پتا، لیکن امر اولی الامر پر آ رہا ہے، جب امر اولی الامر پر آ رہا ہے تو اس امر میں، اس کائنات میں، اس وقت جتنی مخلوق ہے، اس ہر مخلوق کی ضرورت کا حل اس امر میں رکھ کر بھیجا جاتا ہے،
جائے سو میرا سلام ہے، نہیں سمجھا آپ نے اس لیے دعا کرتا ہوں سمجھ جائے۔ امر خدا جو آسمان سے اتر رہا ہے اس میں ہر مخلوق کی ضرورت کی ہر چیز ہے، فردن فردن نام لے لے کے، فردن فردن ایک ایک شخص کا دنیا میں نام اترتا ہے امر میں۔ وہ جو امریکہ میں عیسائی رہ رہا ہے اس کا رزق یہ ہے، کہاں بیٹھے ہیں آپ میرے بھائی غریب ہو رہا میں۔ وہ جو فلسطین میں اور جو اسرائیل میں یہودی بیٹھا ہے اس کا رزق اتنا ہے، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ کوئی مسلمان ہی ہو تو رزق دوں گا۔ وہ یہودی اس کے دفعہ اولاد ہوگی، وہ یہودی اس کے دفعہ اولاد نہیں ہوگی، وہ ہندو وہ شادی کرے گا اس ہندو کا اتنا رزق ہوگا۔ مسلمان کی تو بات بعد میں کر رہا ہوں، اللہ ہر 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 انسان کی تقدیر اتارتا ہے۔ وہ جو خطے سرد میں انٹارکٹیکا میں لوگ رہ رہے ہیں ان کا رزق ایسے بٹے گا، وہ جو قراقرم کی پہاڑیوں پر کوئی رہ رہا ہے اس کا رزق ایسے جائے گا۔ پاکستان میں جو لوگ رہ رہے ہیں فلاں بن فلاں فلاں بن فلاں فلاں بن فلاں، اس کی قسمت یہ ہے، اس کی قسمت یہ ہے، اس کا رزق یہ ہے، اس کا رزق یہ ہے، اس کی ہوا یہ ہے، اس کا کھانا یہ ہے، اس کا گھر بنے گا، اس کا گھر نہیں بنے گا، اس کو شفا ہوگی، اس کو بیماری ہوگی، وہ باہر جائے گا، وہ گھر آ جائے گا، وہ سفر پہ جائے گا، وہ گھر پہ رک جائے گا، اس کو رزق ملے گا، اس کو روٹی نہیں ملے گی، وہ روٹی سے نکال دیا جائے گا، وہ روٹی بڑھا دی جائے گی، اس کو ترقی ہو جائے گی، اس کو تنزیل ہو جائے گی، وہ یہاں جائے گا، وہ وہاں جائے گا، وہ یہاں جائے گا، وہ نہیں جائے گا، وہ تعلیم حاصل کرے گا، اس کو ڈگری مل جائے گی، اس کو نوکری مل جائے گی، اس کی شادی ہو جائے گی، اس کی شادی ٹوٹ جائے گی، اس کی شادی ہوگی، اس کے بچے ہو جائیں گے، بچے ہو جائیں گے، وہ پڑھ لکھ جائیں گے۔ سب کی تقدیر اتر رہی ہے ہر ہر انسان کی، یہاں تک کہ ایک بچہ بھی ہے نا تو اس کا نام بھی اترتا ہے، اس کا نام بھی اترتا ہے۔ اور کہاں کہاں بیٹھو گے، کہاں کہاں جاؤ گے، یہ سب آ رہا ہوتا ہے اس کے اندر۔ اور امر میں اذن ہوتا ہے، ہم نے یہ لکھ دیا ہے، اب تمہارا اختیار ہے، چاہو تو اس کو بڑھا دینا، چاہو تو اس کو گھٹا دینا۔ امر اختیار کے ساتھ اترتا ہے، انسان کی زندگی کا بھی اختیار، انسان کی موت کا بھی اختیار۔ اس امر میں امر کا اختیار، خلق کا اختیار۔ کیسے میں عرض کروں کہ دنیا نے بہت چاہا کہ اولی الامر کو مرعوب کیا جائے، جتنے اولیاء امر ہیں ان کو مرعوب کیا جائے، لیکن اولیاء امر اللہ کی طرف سے بنائے ہوئے ہوتے ہیں۔ یعنی کسی نے اگر اولی الامر کو مرعوب کرنا چاہا تو اس نے گویا اللہ کو مرعوب کرنا چاہا۔ اللہ کسی سے مرعوب نہیں ہوتا، اللہ سب کو مرعوب کرتا ہے۔ متوکل کا دربار تھا اور امام علی نقی علیہ السلام تشریف فرما تھے، ایسے میں امام چلے گئے اور متوکل سے ملنے کے لیے کوئی دنیا کے کسی ملک کا بادشاہ آ گیا۔ بادشاہ آیا تو متوکل کے لیے تحفے لایا بہت سارے، اور تحفوں میں 50 حبشی غلام بھی لایا، کہا یہ 50 حبشی غلام، حبشی غلام، حبشی غلام، حبش کے، اور یہاں سامر رہا، حبش سے سامر رہا۔ تو اس نے کہا یہ حبشی غلام جو ہیں آپ کی خدمت میں، میں آپ کے لیے تحفہ لایا ہوں، جیسے بادشاہ تحفے لاتے۔ تو اس نے 50 حبشی غلام متوکل کو تحفے میں دے دیا۔ متوکل کو اور غرور بڑھ گیا، اس نے کہا کہ یہ آل محمد کے جو علی نقی ہیں، علی الہادی ہیں، ان کو بہت غرور ہے کہ یہ اللہ کے نمائندے ہیں اور لوگ ان سے بڑی محبت کرتے ہیں، لوگ ان بڑی عزت کرتے ہیں، یہ جہاں چلے جاتے ہیں لوگوں کے دل ان کی طرف جھک جاتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ ان کو مرعوب کروں۔ اس نے کہا میں چاہتا ہوں ان کو مرعوب کروں۔ کہا بھائی کیسے؟ کہا ایسے کہ ان 50 حبشی غلاموں کو، ان 50 حبشی غلاموں کو تربیت دو، اور اس بات کی تربیت دو کہ جب بھی میں ان کے سامنے آؤں یہ میرے سامنے سجدے میں جھک جائیں اور دو رویا قطار بنا کے کھڑے ہو جایا کریں اور مجھے سلامی دیا کریں اور نیزوں کے سایہ مجھ پر کیا کریں، اور جب میں سامنے سے گزروں ایک ایک آدمی جھکتا جائے، دوسرا اٹھتا جائے، پھر جھکتا جائے، ایسا ہو، ایسی ٹریننگ دو، اور جب ان کی ٹریننگ مکمل ہو جائے تب علی نقی کو بلاؤ تاکہ میں ان کو بتاؤں کہ میں تم سے زیادہ صاحب روح ہوں، میں تم سے زیادہ صاحب اقتدار ہوں، تمہارے طرف لوگوں کے دل کیا جھکیں گے، میری طرف جھک رہے۔ اس کے وزیر نے کہا ٹھیک ہے بادشاہ، ٹھیک ہے خلیفہ، میں ایسا کروں گا۔ اس نے 50 حبشی غلاموں کو تربیت دینا شروع کر دی اور سب کی تربیت مکمل ہو گئی کہ جب بادشاہ سامنے آئے سامنے جھک جانا، ایک جھکے گا، دوسرا اٹھے گا، دوسرا اٹھے گا، دوسرا جھکے گا، ایسے کرتے کرتے، اور اس طرح بتانا کہ واقعی دوسرا روب میں آ جائے کہ ہاں بھائی یہ 50 حبشی غلام، یہ اتنے بڑے بڑے قد کے، یہ ان کے چوڑے شانے، یہ ان کے ابھرے ہوئے سینے، یہ ان کی جو ہیں کلائیاں، اور یہ ان کے بازو، اور یہ متوکل کا ادب کر رہے ہیں، دیکھو ہماری بادشاہت کیا ہے، دیکھو ہمارے پاس فوج کیا۔ تیاری ہو گئی۔ اب اس نے کہا بھائی میں بیٹھ رہا ہوں تخت پہ، ٹھیک ہے 25 کو ادھر کھڑے کر دو، 25 کو ادھر کھڑا کر دو، اور بلاؤ اور
رسول کے بیٹے کو بلاؤ، رسول کے بیٹے کو بلاؤ، رسول کے بیٹے کو بلاؤ، تاکہ ہم بتائیں کہ رسول کا بیٹے سے زیادہ ہم روب و رتبہ رکھتے ہیں. امام کو بلایا گیا، امام تشریف لے آئے. امام جیسے ہی آئے تو اب اس نے اکڑ کے دیکھا، دیکھو ابھی آ رہے ہیں وہ، اب یہ پردہ ہٹے گا مین دروازے کا، امام داخل ہوں گے. اب یہ بیٹھا ہے بڑی شان سے، فرعونیت سے بیٹھا ہے، نمرودیت سے بیٹھا ہے، شدادیت سے بیٹھا ہے. اس نے کہا ابھی علی نبی آئیں گے، 50 ادھر سے سجدے میں گریں گے، 50 ادھر سے میرے سامنے سجدے میں گر جائیں گے، اور میں ان کو بتاؤں گا کہ میں کتنا بڑا بادشاہ ہوں. تو جیسے ہی امام آئے تو 50 تو ادھر کھڑے تھے تخت کے، 50 ادھر کھڑے ہوئے تھے، بیچ میں تخت پہ بیٹھا ہوا ہے. امام جیسے ہی آئے تو اس سے پہلے بجائے اس کے کہ یہ 50 اس کی طرف سجدے میں گر دے، جیسے ہی امام کو دیکھا 50 سے 50 آگے بڑھے، امام کے قدموں پہ گر گئے. تشریح کر رہا ہوں امر کا کیا مرحلہ ہے، اس کی کیا ذمہ داری. تو کہا کہ جیسے ہی وہ امام داخل ہوئے تو ان 50 کو تو ٹریننگ دی گئی تھی کہ یہ متوکل کے سامنے جھکے، لیکن انہوں نے اپنا قبلہ بدلا اور امام کو جیسے ہی دیکھا کہ وہ آ رہے ہیں، جیسے دیکھا تو ایک دم چونکے اور چونک کر 50 سے 50 آگے بڑھے اور امام کے پاس سجدے میں قدموں پہ سر رکھ دیا. امام نے سب کے سروں پر ہاتھ رکھا. اب اس کی یہاں پہ حالت یہ ہے کہ یہ سر جھکائے بیٹھا ہے، اس لیے کہ چلا تھا عزت کے لیے، پالی ذلت، ملی ذلت، چاہتا تھا عزت مگر حاصل ہوئی بھرے دربار میں ذلت. پورا دربار دیکھ کر حیران ہو رہا تھا کہ غلام اس کے ہیں، سجدہ ان کو ہو رہا ہے. تھوڑی دیر بعد کی امام سے شرمندگی کے عالم میں امام چلے گئے. جب امام چلے گئے تو غصے میں اس نے وزیر سے کہا کہ کیا ہوا، تم نے ان کی ٹریننگ مکمل نہیں کی تھی، ہم نے کہا تھا کہ یہ ہمیں سجدہ کریں اور انہوں نے ان کو سجدہ کر لیا، ہماری بے عزتی ہو گئی، ہماری تذلیل ہو گئی. پوچھا ان سے کہ ایسا کیوں کیا ہے. صلوات بڑے محمد و آل محمد پر.
تم وہیں سے نا؟ تو اب اس نے پوچھا وزیر سے کہ یہ ہوا کیا بھائی، ہم نے تو کہا تھا کہ ہمیں سجدہ ہو اور یہ ان کی طرف سجدہ کیوں کر رہے تھے؟ غلام ہمارے، احترام ان کا، غلام ہمارے، احترام ان کا۔ تو اب وزیر نے ان سب کو بلایا، اب دربار میں صرف بادشاہ ہے، وزیر اور یہ 50 غلام ہیں۔ وزیر نے پوچھا کہ بھائی یہ تم نے کیا کیا؟ ہم نے تو کہا تھا کہ بادشاہ کو سجدہ کرو۔ انہوں نے پلٹ کر کہا کہ ہم نے بادشاہ ہی کو سجدہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہم نے بادشاہ ہی کو سجدہ کیا ہے، یہی تو ہمارے بادشاہ ہیں۔ انہوں نے کہا کیا مطلب؟ کہا سنو، یہ ہمارے 10ویں امام ہیں، امام علی نقی علیہ السلام۔ ہم حبش کے جب دور دراز علاقوں میں ان کو مانتے ہیں اور جب ہمارے اوپر کوئی مشکل پڑتی ہے ہم استغاثہ کرتے ہیں تو یہ معجزے سے ہماری مدد کو آتے ہیں۔ اب اس نے کہا کہ بھائی یہ بات تو بڑی ہو گئی خطرناک، اگر یہ بات باہر نکل گئی تو ہماری تو رہی صحیح عزت خط، لوگ کہیں گے خلافت تمہارا حق ہی نہیں ہے، جو یہاں بیٹھے ہوئے لوگوں کی مدد کو پہنچ رہا ہے اسی کو کیوں نہ مان لیں، جو یہاں بیٹھ کر مدد نہیں کر پا رہا اس کو کیوں مانے ہے۔ تو کہا یہ بات تو ہو گئی خطرناک، تو اس نے وزیر کے کان میں کہا اپنے سارے سپاہیوں کو بلاؤ، ان 50 کو گرفتار کرواؤ اور ان کو ایک مقام پہ لے جا کے ان کو قتل کر دو، ان کی گردنیں اڑا، ان کو 50 کو ذبح کر دو۔ سپاہی جلدی سے بلائے گئے، ان 50 کو گرفتار کیا گیا، ان کی تلواریں ہتھیار وغیرہ لے کے ان کے ہاتھ پاؤں رسی سے باندھ کے ان کو ایک مقام پہ وزیر لے گیا اور کہا ان سب کی گردنیں مارو، 50 کے 50 کو ذبح کر دیا، قتل کر دیا، صرف اس بات پر کہ مصطفیٰ کے بیٹے کا احترام کیوں کیا، اس بات پر یہ 50 ذبح ہو گئے۔ 3-4 دن گزرے، یہ وزیر گزر رہا تھا سامرہ میں امام کے گھر کے سامنے سے، اس نے کہا امام کو سلام کرتا گزرتا ہوں، دیکھتا ہوں کیا حالات ہیں۔ یہ سلام نہیں تھا، یہ جاسوسی تھی کہ دیکھوں اندر کون بیٹھا، کیا باتیں ہو رہی ہیں۔ اجازت چاہیے، امام نے اجازت دے دی، اس نے سلام کیا، کچھ باتیں کی، اجازت چاہیے کہ میں چلتا ہوں۔ امام نے کہا یہ بتاؤ کہ وہ جو 50 حبشی غلام تھے ان کا کیا ہوا، کیا ہوا ان کا، اس کے بعد کیا ہوا؟ اب یہ اکڑ کر کہتا ہے ہم نے ان کو ذبح کروا دیا، قتل کر دیا، مطلب ہمارا یہ اختیار ہے، ہم سلطنت کے مالک ہیں، بادشاہ کے مالک ہیں، جو چاہیں کریں۔ امام نے کہا کہ کیا کیا؟ کہا بھائی ہم نے ان کو قتل کروا دیا۔ امام نے کہا اچھا تم نے قتل کروا دیا؟ امام نے کہا ذرا قریب آ جاؤ، قریب آئے۔ کہ یہ سامنے حجرا ہے، پردہ پڑا ہے، جی۔ کہ پردہ ہٹاؤ، اندر جاؤ۔ پردہ ہٹا کے اندر گیا، دیکھا 50 کے 50 بیٹھے ہوئے کھانا کھا رہے ہیں۔ حبشی غلام بیٹھے ہوئے دسترخوان پر کھانا کھا رہے ہیں۔ اب یہ تو پہلے ان کو دیکھ کر لرزنے لگا، اس کی تو آنکھیں پھٹ گئیں، اس کے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے، اس کا جسم میں کبھی تاری ہوئے کہ یہ دیکھ کیا رہا ہوں، اس لیے کہ میں نے انہیں اپنی آنکھوں کے سامنے ذبح کروایا تھا، میں نے ان کو ختم ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ اور اب یہ 50 کے 50 زندہ، نہ صرف یہ کہ زندہ بیٹھے ہیں بلکہ بہترین دسترخوان سجا ہوا ہے اور ایسا کھانا رکھا ہے کہ ایسا کھانا دنیا میں کہیں دیکھا ہی نہیں گیا، ایسی خوشبو آ رہی ہے، معلوم ہوتا ہے یہاں کا کھانا ہی نہیں ہے۔ تو اب پہلے یہ تو یہ پوچھا، یہ تو بعد میں پوچھا کہ کیا ہوا، پہلے پوچھا کہ میں نے کبھی ایسا کھانا ہی نہیں دیکھا، دنیا میں یہ کھانا دیکھا ہی نہیں۔ معصوم نے کہا جہاں سے آ رہے ہیں کھانا بھی وہیں سے آیا ہے۔ کھانا بھی وہیں سے آیا۔ آپ کہا کہ یہ ہوا کیا؟
وزیر نے کہا یہ ہوا کیا, یہ تو ذبح ہو گئے تھے اور میں اس کا خود شاہد ہوں کہ میرے سامنے ذبح ہوئے ہیں, یہ ہوا کیا؟ امام نے جواب دیا کہ قتل کرنا تمہاری قدرت تھی, زندہ کرنا ہماری قدرت. یہ ہے وہ قدرت جو اولی الامر کو اللہ کی طرف سے عطا ہوتی ہے, یہ ہے وہ قدرت. اس لیے قدرت دی گئی تاکہ علی نقی سمجھائیں کہ اللہ ہر شے پر قدرت رکھتا ہے, اللہ کہیں آگے زندہ نہیں کرتا. اللہ اولی الامر کو امر میں قدرت دیتا ہے, اور اس وقت اولی الامر جب امر قدرت کا اظہار کر دیتا ہے, اس سے پہلے کہ اولی الامر سمجھتا ہے کہ اگر اس نے یہ دیکھ لیا کہ ہم نے زندہ کیا ہے تو فوراً ایسا نہ ہو کہ یہ ہمیں سجدہ کر کے ہمیں ہی اللہ مان لے, اس سے پہلے کہ وہ امام کو سجدہ کرے, امام اللہ کو سجدہ کرتا ہے. سلامت رہیں آپ. تو امام اللہ کو سجدہ کر کے کہتا ہے کہ اللہ نے ہمیں یہ قدرت دی ہے, اللہ نے ہمیں مختار بنایا, اللہ نے ہمیں امر کے ذریعے سے اختیار دیا. تو یہ اختیار من جانب اللہ ہے, من جانب اللہ ہے, اور ذات نے مظہر کو دیا تاکہ حرارت بتائے کہ آگ ہے, تاکہ گرمی بتائے کہ کہیں آگ روشن ہے. تو ان بارہ نے سجدہ کر کے بتایا کہ وہ ہے, ان 14 نے سجدہ کر کے بتایا کہ وہ ہے. اور اس کے بعد دیکھیے, لوگوں کو اللہ دیتا اختیار دیتا رہتا ہے, کسی کو ملک دے دیا, کسی کو جاگیر دے دی, کسی کو سلطنت دے دی, کسی کو گاڑی دے دی, کچھ بھی دے دیا. یہ آنا جانا ہے, آج کسی کے پاس ہے کل کسی کے پاس ہوگا, لیکن جو اقتدار اللہ دیتا ہے وہ اقتدار بدلتا نہیں ہے. بڑا آپ نے جملہ ضائع کر دیا, وہ اقتدار کہیں بدلتا نہیں ہے, وہ اقتدار جسم پر نہیں روح پر ہوتا, روحوں پر اقتدار و اختیار ہوتا ہے. جس کی روح کو چاہے اپنی طرف مائل کر لے, جس کی روح کو چاہے. اب شاید آپ کو یاد ہو میں نے ایک واقعہ بیان کیا تھا, اور وہ واقعہ علی کے حوالے سے تھا, جس کو یاد آ جائے گا 3-4 سال پہلے. اب چونکہ موضوع میں آ رہا ہے تو آپ کے حوالے کرتا ہوں, چلیے وہ چھوڑتا ہوں, وہ پھر شاید کل عرض کروں گا. ایک واقعہ اور سن لیجئے اقتدار کا, قدرت کا, کیونکہ موضوع ہی ہے نا بھائی, وحی ربانی اور آل محمد, تاکہ ہم وحی کے ذریعے سے انہیں سمجھائیں. تو اب وحی کیا ہے؟ اولی الامر والی وحی ہے نا کہ ہم نے 7 آسمان 7 زمینیں خلق کی ہیں, تاکہ ہم ان 7 کے ذریعے امر اتار کے بتائیں کہ ہم ہی قدرت والے ہیں, ہم ہی علم والے ہیں. آیت پڑھ چکا نا سورہ طلاق کی پرسوں. تو اب قدرت کیسے ظاہر ہو اور قدرت کا اظہار کیسے ہو جائے؟ مسجد نبوی سجی ہوئی تھی اور لوگ بیٹھے ہوئے تھے. چونکہ دیکھیے اسی سے ثابت ہوتا ہے کہ علی کے بارے میں نبی کے اقوال سب سنتے تھے, اور نبی نے سب کے سامنے علی علی کیا ہے, چھپ کے نہیں کیا, چھپ کے نہیں, سب کے سامنے, سارے اصحاب کے سامنے علی کا ذکر کیا, علی کا ذکر, علی کا ذکر, علی کا ذکر. تو اب پیغمبر نے کسی منزل پر سب کے سامنے علی کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ لحم کا لحمی یا علی, دم کا دمی یا علی, عزم کا عزمی یا علی, جسم کا جسمی یا علی, روح کا روحی یا علی, نور کا نوری یا علی, انت منی وانا منک یا علی, نفس کا نفسی یا علی. یہ کہا تھا نا, تمہارا گوشت میرا گوشت, تمہاری ہڈیاں میری ہڈیاں, تمہارا خون میرا خون, تمہارا جسم میرا جسم, تمہاری روح میری روح, تمہارا نفس میرا نفس, میں تم تم میں. یہ کہا تھا نا پیغمبر نے علی سے, بار بار کہتے تھے, بار بار کہتے تھے, اصحاب کے سامنے کہتے تھے. اب لوگ بیٹھے ہوئے تھے مسجد نبوی میں, 4-5-10-12 اصحاب بیٹھے ہوئے تھے, اور اسی حدیث پر گفتگو ہو رہی تھی کہ پیغمبر نے یہ جو کہا نا کہ لحموں کا لحمی دموں کا دمی, تمہارا خون میرا خون, تمہارا گوشت میرا گوشت, تمہاری ہڈیاں میری ہڈیاں, تمہاری روح میری روح, تمہارا نور میرا نور, تمہارا وجود میرا وجود, تمہارا نفس میرا نفس, سب بحث کر رہے تھے کہ اس کا مطلب کیا ہے, یہ کیوں کہا پیغمبر نے, اس کی تشریح کیا ہو سکتی ہے نا. لوگوں نے کہا اس کی تشریح کیا ہو سکتی ہے, یہ کیوں کہا رسول اللہ, اس کو سمجھنا چاہیے. کوئی کہہ رہا تھا یوں کہا ہوگا, اس کا مطلب یہ ہوگا, اس کا مطلب یہ ہوگا. رسول بیٹھے ہوئے مسکرا رہے تھے, سب کی باتیں سن رہے تھے,
رسالت مات سن رہے تھے کہ بھئی چلو ان کو بحث کرنے دو، صحابہ سے بحث کر رہے ہیں، نہیں رسول کا مطلب یہ ہوگا، مصطفیٰ کا مطلب یہ ہوگا، اچھا اس کا مطلب یہ ہوگا، لاموں کا مطلب یہ، دموں کا مطلب، گوشت کا مطلب یوں یوں، آپس میں باتیں ہو رہی، جیسے آج بھی لوگ سوچ رہے ہوتے ہیں نا، تو رسول نے سب کی سوچ کو عبس کیا، سب کی سوچ کو ختم کیا. ابھی باتیں ہو رہی تھی کہ علی آ گئے سامنے سے، علی آئے، علی جیسے ہی قریب آئے رسول کھڑے ہو گئے. اب سننا، جو بیٹھا ہے خدا کی قسم ہے اس کو کہ مجھے بات سمجھ میں آ جائے تو بتانا، منظر تمہارے حوالے کر رہا ہوں. بحث ہو رہی ہے کہ رسول نے لحموں کا لحمی دموں کا دمی کیوں کہا، اس کا مطلب کیا ہے. ایسے میں علی آ گئے اور علی جیسے ہی داخل مسجد ہوئے، رسول کے جیسے ہی قریب آئے رسول کھڑے ہو گئے. رسول نے کھڑے ہو کے کہا یا علی آ جاؤ، مجھ سے نپٹ جاؤ، مجھ سے لپٹ جاؤ، مجھ سے لپٹ جاؤ. علی تیزی سے دوڑے، رسول سے لپٹ گئے. رسول نے علی کو لپٹایا، اتنا لپٹایا کہ علی رسول کے اندر غائب ہو گئے. رسول نے کہا یہ مطلب ہے، تیرا گوشت میرا گوشت، تیرا لہو میرا لہو. سمجھ میں آ گئی کہ نہیں؟ بچوں کے بھی سمجھ میں آ گئی، سب کے سمجھ میں آ گئی، تم سب کے سمجھ میں آ گئی کہ علی، دیکھیے بچے ہاتھ اٹھا رہے ہیں، اس کا مطلب بچوں کے سمجھ میں آ رہی ہے. خدا کا شکر ہے کہ میری محنت سوارت ہو رہی ہے اور بانیانی مجلس کی توفیقات میں اضافہ ہو رہا ہے. خدا ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے جنہوں نے فرش ادا بچھایا ہوا ہے، ان کے رزق میں اضافہ فرمائے. تو اب کہا یا علی آ جاؤ، مجھ سے لپٹ جاؤ. ایسے کیا رسول نے ہاتھ، ایسے کسی کے لیے ایسے ہاتھ کرتے نہیں ہیں رسول اللہ. آ جاؤ علی، آ جاؤ. علی آئے اور رسول سے لپٹ گئے. ایسے علی نے بھی ایسے ہی کیا، یوں علی کے ہاتھ، یوں رسول کے ہاتھ، دونوں ایک دوسرے سے بغل گیر ہو گئے. اور اب علی رسول کے اندر سما گئے، علی نظر ہی نہیں آ رہے، غائب ہو گئے. اب رسول نے کہا یہ ہے مطلب لحموں کا لحمی، دموں کا دمی، عزموں کا عزمی، جسموں کا جسمی، روحوں کا روحی، نفسوں کا نفسی، منوں کا منی. یہ ہے منیت، اس کو کہتے ہیں منیت، کہ جو جہاں سے صادر ہوا ہے واپس وہیں آ جائے. جو جہاں سے نکلا ہے وہ واپس وہیں آ جائے. لوگ پریشان تھے، اصحاب حیران ہو گئے، آنکھیں پھٹ گئیں. تم سوچو تمہارے سامنے منظر ہوا تو کیا ہوگا، سوچو نا، آنکھیں خیرہ ہو گئیں، رونگٹے کھڑے ہو گئے، چہرے زرد ہو گئے کہ یہ ہوا کیا. پہلے تو بہت دیر خاموشی رہی، پھر اس کے بعد سب نے کہا یا رسول اللہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا ہوا. یا رسول اللہ کیا علی واپس آ سکتے ہیں، کیا علی واپس آ سکتے ہیں، کیا علی واپس آ سکتے ہیں. پیغمبر نے مسکراتے ہوئے کہا اے نا مبدی الکائنات، اے نا حقیقت الموجودات، اے نا وارث الکتاب، اے نا لحمہ لحمی، اے نا دمہ دمی، اے نا روح روحی، اے نا جسمہ جسمی. کہاں ہے کائنات کا بنانے والا، کہاں ہے اخلاق کا قائم کرنے والا، کہاں ہے وہ جس کا لہو میرا لہو، جس کی ہڈیاں میری ہڈیاں. یہ کہا کہ علی جس میں رسول سے باہر آ گئے. قدرت ان کے ذریعے سے ظاہر ہو رہی ہے. یہ باتیں اس وقت سمجھ میں نہ آئیں یا یقین نہ کرو اگر یہ آیت نہ ہو کہ ہم امر کو اسی لیے اتارتے ہیں تاکہ تم ہمیں علی کل شیء قدیر مانو. یہ روایتیں جو معجزات پڑھے جا رہے ہیں یہ اس آیت کو منوانے کے لیے، آل محمد کے فضائل اللہ کو منوانے کے لیے ہیں، اور اللہ آل محمد کے ذریعے ہی سے مانا گیا، آج تک مانا جا رہا. جملہ دے رہا ہوں اسی پہ تقریر ختم ہو جائے گی، اور جملہ مصائب کا اس پہ رونا. کربلا نہ ہو تو کسی کو یقین ہی نہ آتا کہ اللہ ہے. کربلا نے ہو کے بتایا کہ اللہ ہے، حسین نے سر کٹا کے بتایا کہ اللہ ہے، حسین نے گھر لٹا کے بتایا کہ اللہ ہے، حسین نے اپنے بچوں کے گلے کٹا کے بتایا کہ اللہ ہے، نہیں حسین نے 6 مہینے کے علی اصغر اپنے ساتھ لا کے بتایا کہ اللہ ہے. نہیں تو
चाहते तो 18 दिन के थे अली असगर, उन्हें घर में छोड़कर आ सकते थे, जनाबे सोहरा के पास छोड़कर आ जाते, या बीवी उम्मे रबाब ही को घर में छोड़कर आ जाते। जब फातिमा सोहरा को छोड़ सकते थे तो बीवी उम्मे रबाब को भी तो छोड़ सकते थे कि तुम्हारी गोद में छोटा सा बच्चा है तो मैं सब अब पलट के वापस आएंगे। लेकिन हुसैन चाहते हैं कि ये तो सबसे बड़ी कुर्बानी होगी, ये तो अल्लाह को मनवाने के लिए मेरा सबसे बड़ा हदिया होगा, यही अली असगर तो मनवाएगा कि अल्लाह है, यही तो मनवाएगा कि अल्लाह है। यही तो हुसैन ने अली असगर के कान में कहा था कि जिस वक्त 28 रजब को जाते जाते सोहरा ने रोका, बाबा एक बार अली असगर को मेरी गोद में दे दीजिए। हुसैन ने रबाब से लेके अली असगर को फातिमा सोहरा की गोद में दे दिया। बच्चे ही अगर नहीं छोड़े छोड़े इनका सलाम इनको खुदा आलिम दीन बनाए, खुदा इनको जेवर इल्म से आरास्ता करे, खुदा इनको किसी का मोहताज न करे। जैसे ये बच्चे रो रहे हैं मैं इनको देख कर रो रहा हूँ, ये है हुसैनियत, ये है अली असगर की मोहब्बत। ये छोटे छोटे बच्चे रो रहे हैं, ये छोटा बच्चा रो रहा है, देखो जरा इन पर गौर करो, ये बच्चे रो रहे हैं, अली असगर का तस्करा है। कोई ऐसा नहीं है जो रो रहा हो, जो रोएगा वो शफीउल खल्क कहलाएगा, वो सज्जान कहलाएगा। अली असगर का तस्करा, छोटे छोटे बच्चों की आंखों में आंसू आ रहे हैं। अली असगर को देखकर फातिमा सुग्रा की गोद में दे दिया। सुग्रा अली असगर को प्यार कर रही थी, हुसैन ने कहा सुग्रा देर हो रही है, लाओ अली असगर को गोद में दे दो, वापस ले दो। सुग्रा ने कहा बाबा छीन कर नहीं लीजिएगा, बाबा अली असगर खुद अपनी गोद में आ, मेरी गोद से आपकी गोद में आ जाए तो ले लीजिएगा। हुसैन ने दूर से खड़े होकर कहा मेरे बाबा की जान अली असगर आ जाओ, बेटा हमें बहुत दूर का सफर करना है, आ जाओ। बार बार हुसैन कहते थे अली असगर मेरी गोद में आ जाओ, अली असगर हुसैन की गोद में नहीं आते थे। आखिरकार हुसैन आगे बढ़े, अली असगर के कान में कुछ कहा, जैसे ही अली असगर ने सुना उमक्कर बाबा की गोद में आ गया। नन्ना सा 18 दिन का था अली असगर, करबला में 6 महीने का हुआ है, 18 दिन का था, 28 रजब को अली असगर, 18 दिन के बच्चे में इतना शऊर कि बाबा ने कुछ कहा, फौरन बाबा की गोद में उमक्कर आ गया। फातिमा सोहरा ने सिर्फ ये पूछा बाबा ले तो जा रहे हैं बस ये बताइए अली असगर के कान में क्या कहा था। हुसैन ने रोते हुए कहा यही कहा था, अली असगर अगर तुम ना गए तो तीर आता हुआ गले पर कौन खाएगा, उम्मत को कौन बख्शवाएगा, अल्लाह को कौन मनवाएगा। अली असगर हुसैनी लश्कर का सबसे बड़ा सिपाही है, हुसैनी फौज का सबसे बड़ा सिपाही है, नाम असगर है काम अकबर है, नाम असगर है काम अकबर है। इसीलिए ले गए थे, 6 महीने का हो गया बच्चा, आशूरे के दिन पूरे 6 महीने के हो गए अली असगर, इसलिए 6 महीने के हुए आशूर का दिन का इंतजार भी इसलिए किया, चाहते तो 9 मुहर्रम को जंग हो जाती लेकिन एक दिन कम रह जाता और कुर्बानी में एक दिन की कमी रह जाती। 6 महीने का जब होता है तो कुर्बानी कामिल हो जाती है, हुसैन ने कामिल कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में पेश की है, कामिल कुर्बानी अल्लाह की बारगाह में पेश की है। परवरदिगार ये मेरा नजराना, ये मेरी कुर्बानी तेरी बारगाह में है। अली असगर को कुर्बानी बना के लेके चले, ये पानी पिलाने नहीं जा रहे थे, ये अली असगर की कुर्बानी लेके जा रहे थे। माँ ने एक सफ़ेद चादर डाली कि कहीं अली असगर पर धूप ना आ जाए, अरे उम्मे रबाब ये सफ़ेद चादर नहीं है, ये अली असगर का कफन है, ये अली असगर का कफन है। उम्मे रबाब को क्या मालूम मेरा बच्चा पानी कैसे पी कर आएगा, बच्चा चला गया बाप की गोद में चला गया, माँ झूले को झुलाती रह गई, माँ झूला झुलाती रह गई, फातिमा सोहरा भी झूला झुलाती थी, और इधर करबला से मदीने से लेके करबला तक माँ झूला झुलाती रही अली असगर के झूले से। रबाब को बड़ी मोहब्बत थी, रबाब को बड़ी मोहब्बत थी। अली असगर चले गए, अली असगर हुसैन की गोद में चले गए। हुसैन ने ऐसे अली असगर को उठाया और उठाकर कहा यह मेरा 6 महीने का बच्चा है, इसको बहुत प्यास लगी है, अरे इसको जल कतरे पिला दोगे तो तुम्हारे पानी में कमी नहीं आ जाएगी, अरे साथी कौसर का बेटा बेकसी में पानी मांग रहा है, मोहताजों की तरह पानी मांग रहा है, गरीबों की तरह पानी मांग रहा है, नाना का कलमा पढ़ने वालों की तरफ से पानी मांग रहा है, उनसे पानी मांग रहा है कि जिनको पानी पिलाया है, और वहां से पानी तो ना आया। एक बार तुम्हारे साथ ने कहा हुसैन के कलाम को पता कर दे, तीर जोड़ा कमान से, तीर का निशाना अली असगर, तीर का निशाना अली असगर। एक बार एक आलिम दीन ने लिखा रिवायत, आलिम दीन ने रिवायत लिखी
کہ ہرملہ نے تیر جوڑا، چلایا چاہتا تھا کہ تیر گر گیا، پھر دوسری مرتبہ اٹھایا، پھر تیر گرا، پھر تیسری مرتبہ اٹھایا، پھر تیر گر گیا۔ عمر صاحب نے کہا تو تو بڑا ماہر تیر انداز ہے، کہ تیرا تیر نشانے میں کیوں نہیں بیٹھتا، کبھی ادھر گر جاتا ہے، کبھی ادھر گر جاتا ہے۔ کہا میں کیا کروں کہ جس زاویے پر حسین بیٹھے ہیں اس کے بالکل پیچھے خیمہ ہے، جب میں تیر اٹھاتا ہوں تو لگتا ہے خیمے کا پردہ ہٹتا ہے، کوئی بیوی ہے جو وہاں سے دیکھ رہی ہوتی ہے، میرا نشانہ چوک جاتا ہے، میری توجہ بڑھ جاتی ہے۔ کہا اپنا زاویہ بدل دے، اس نے زاویہ بدلا، زاویہ بدلا، تیر کو کمان سے جوڑا، تیر کو کمان سے جوڑا۔ میرا امام کہتا ہے یہ تیر سنسناتا ہوا چلا، علی اصغر کے گلے پر لگا، گلے سے پار ہو کر حسین کے بازو پر لگا۔ میرے امام نے کہا اگر حسین تیر کو اپنے بازو پہ نہ روکتے تو جدھر تیر جاتا ادھر بچہ جاتا۔ ارے علی اصغر، تم نے امت کو بخشوا لیا، ماں انتظار کرتی رہ گئی، فاطمہ صغرا انتظار کرتی رہ گئی، چلے ہوئے چولہے کی لکڑیاں، آئے میرا بیٹا علی اصغر۔